فران الله أكبر دفن ترشبان دور حضر جوان سيزاش الله أكبر مبارك عاش فرلوش قدر ديزل دفن جتن قاس عجل امام حسين قوير حضر جسوكينا سلام الله عليه وسائد دفن امام حسين قوير ترشبان الله أكبر مجرمت برحتش معهم فايدل إلا حضرت سكينة سلام الله علیہ الدرش بیان روٹ دبان حضرت فرزز آشد جنس قصا دبنا امام حسین نے کار موج کو باب سجناب امام حسین جناب داباشت بوئی علی آسگ امام حسین کار موجود باب سجنا دا وای علی اشتركوا
قدرش جمال اكبر مانا کم کم شہزاد نمور ہم امام حسین کور قدر موز قدر بکس تیرس مز ایم فکر کرنے ہیں اوہ جو اچھو آگر آمر پیان چھو سات اس مز تریش پیان چھو سات اس مز پرک بطن اس تشوائنس امام حسین کور کوئی مانو آگر یلیل پنس بابس کوئی مانس امام حسین ساستا شاد اس پر موز مز حضرت سمیرہ یس دلدارا موز ایم سوز آگر سینس پر شگر یہ چھو دستور بنیو ایک اس والی شاہ سال آدم چاہے اولادا سے اکول آئے سے اللہ بھائی یاد نچو آئے سے ایک شاہ سال ایس آدم مرمت یہ شاہ سال کھان مول ہے اس والی چنا سری چنا سا گیا اولاد کوئی من چنا مہین اس والی ایک شاہ سال آدم یہ چھو سینس پر شگر یہ سینس پر چھو شگر یہ چھو پاپی یہ میں آپ سے جا مہین اس ایک اس سینا سازان سالا نیرو کن بچن ایشنا کھان مولا سال ایمچن بس آدھا نظر فرمت اللہ بایمان نبی کو امام حسین کون یدی یدی آخر بکشا بس مدر باز اکر دور مدر سکش ایسان بچی امام حسین کسی حضر کس وگیر اس تسلی دبان حضر کس وگیر سکینا سلام لاریا شوی امام حسین مدر سپر دور اللہ یدی شوینا ایمچن بس آدھا یعنی کہیں بھی شب اس مزید حضرت سو کی رچات بردن سہران اے نجو نمر کل لشد مبارک ہم نسکون اللہ با اکبر اے آج بستانی امام حسین مولی مولیس بستانی کیا آلیسی امام حسین کوئی ارزاد بکومت آئی آلم تو تلاس بس کور مال ودن مالیو آئی باسا باسا کور مال ودائی بیا آگسا خان ماجنس آن مال بیای بابو میسا شکر نایا نچوی درکور بلند میں کسی کیسا یہ سیتن کوئی مول چھنا شبی کر جہاں تک سکی نسا جی کس روانا ہو یہ گوھائی آجی میاں بابو Thank you.
سنتم معلوم اجعلنا اي بنا عزيمة بنا عزيمة بنا عزيمة ظهور إمام الزمان عليه